हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बात करेंगे दीवानगी ड्रामे की। दीवानगी ड्रामे की अगली किस्त में आप देखेंगे कि सुल्तान अपने दोस्त को आगे करेगा हारून की बहन के रिश्ते के लिए, और बिल्कुल ऐसा ही होगा क्योंकि सुल्तान हारून की माँ को कह कर टाल देता है कि रिदा मेरी छोटी बहन की तरह है, मैं बहुत जल्द इसके लिए रिश्ता देखूंगा और आपको बता दूंगा। फिर सुल्तान फवाद को हारून की फैमिली से मिलवा देता है ताकि फिर से नगीन के करीब आ सके। नगीन समझ आती है कि ये सुल्तान की नई चाल है। वो अपनी सास और रिदा को समझाने की पूरी कोशिश करती है कि अपनी बेटी का मामला है, आप मेरी बात समझें, फवाद की फैमिली के बारे में कुछ तो जानने की कोशिश करें, पूछें। हारून की माँ नगीन को चुप करवाते कहती है कि सुल्तान साहब ने हर चीज़ की गारंटी ली है, बस बात ख़त्म। नगीन इनकी बात सुनकर परेशान है कि वो किस तरह रिदा को अंधे कुएं में फेंक सकती हैं जब जानती हैं कि सुल्तान और इसका दोस्त किस वजह से ये रिश्ता कर रहे हैं। यहाँ रिदा जो पहले सुल्तान का नाम सुनकर शर्माती थी, अब फवाद के रिश्ते का सुनकर शर्माने लग गई है। नगीन की बहन नुज़रत जो नगीन के घर पर मौजूद है, अपनी बहन को इस सूरत हाल से निकालने की वजह से फिर से सुल्तान से बात करती है कि आखिर तुम चाहते क्या हो, क्या मकसद है तुम्हारा, क्यों कर रहे हो तुम इतने मेहरबानियाँ। सुल्तान कहता है मैं नगीन की खुशी के लिए। ये सुनकर नुज़रत जवाब देती है कि इसे तुम्हारी दी हुई दौलत और आसाइशों में कोई दिलचस्पी नहीं है। सुल्तान कहता है इसे नहीं होगी, लेकिन इसके शौहर को तो है ना। सुल्तान हारून को नगीन से दूर रखने के लिए इसकी एक्स गर्लफ्रेंड को इसके सामने ले आया। ऑफिस में हर वक्त इसको हारून के आगे पीछे घुमा रहा है ताकि हारून का ध्यान नगीन से हट जाए, और इस वजह से जब हारून ऑफिस टाइमिंग के बाद घर जाने के लिए निकलता है तो इसे रोक लेता है। बहुत ज़रूरी मीटिंग है सर, असल में मुझे आज घर जल्दी जाना है। सुल्तान की वजह पूछने पर बताता है सर आज मेरी वेडिंग एनिवर्सरी है, मेरी मिसेस मेरा वेट कर रही होगी। ये सुनकर सुल्तान इसे जाने इजाज़त देने की बजाय इसको कहता है कि अपनी मिसेस को सॉरी कह देना मेरी तरफ से। इधर नुज़रत नगीन को आकर बताती है कि मेरी बात हुई है सुल्तान से, और शायद सुल्तान के इरादे जानने के बाद नुज़रत ने कोशिश की है हारून के घर वालों को इस रिश्ते से मना करने की, और हारून की बहन की बातें सुनकर जवाब में हारून के लाहौर में होने वाली मसरूफियात के बारे में और इसकी एक्स गर्लफ्रेंड का जिक्र कर दिया, जिसके बाद नगीन और भी ज़्यादा परेशान हो जाती है। आप ही ये क्या कर दिया आपने, इतने बड़े झूठ को हम कैसे हैंडल करेंगे। जिस पर नुज़रत कहती है कि मैंने ये सब तुम्हारे लिए किया है, तुम्हारा घर बचाने के लिए किया है। नगीन को इस बात की टेंशन है कि हारून सवाल करेगा कि मैं लाहौर किसके साथ था, तुम्हें कैसे पता चला, तुम मेरी जासूसी करवा रही हो। सुल्तान तो अपनी ज़िद का पक्का है। सुल्तान नगीन को पाने के लिए हारून को मज़ीद अपने एहसानात तले दबाने की कोशिश करेगा। इसकी बहन की मंगनी अपने दोस्त से करेगा बहुत धूमधाम से। हारून और इसकी फैमिली का एतबार सुल्तान पर मज़ीद पुख्ता हो जाएगा, और ये नगीन के लिए ठीक नहीं होगा क्योंकि अब सुल्तान जो कहेगा इसकी बात मानी जाएगी। अगर नगीन पहले ही हारून को एतमाद में लेकर सब बता देती तो शायद ये हालात यहाँ तक ना पहुँचते। व्यूअर्स, अब आप आगे देखेंगे कि सुल्तान दुरानी की शादी पॉसिबल ही नहीं है कि सुल्तान दुरानी रिदा से शादी करेगा, ऐसा हो ही नहीं सकता, ना ही ये सीन बनेगा। यहाँ जहाँ तक बात रही इसके OST की, वहाँ बहुत ज़्यादा फंक्शन के सीन दिखाए गए हैं। इस बात को अच्छे से ऑब्ज़र्व किया जा सकता था कि लाजमी किसी का तो फंक्शन था, अब ये फंक्शन किसका करवाने की कोशिश कर रहे हैं। हारून की बहन की उसकी शादी तो सुल्तान ने अपने दोस्त के साथ ही करवानी थी, वही कुछ आपको देखने को मिलेगा। अब हम बात करते हैं कि सुल्तान की आखिरी चाल इस ड्रामे में क्या होगी।
تو وہ چال سلطان چل چکا ہے۔ میرے خیال سے وہ نگین کا دماغ خراب کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ تمہارا ہسبینڈ اپنی ایکس کے ساتھ مل رہا ہے اور وہاں پر ٹائم سپینڈ کر رہا ہے، اور یہاں تک کہ پکچرز بھی دکھا دیتا ہے جس پر نگین بالکل بھی ٹرسٹ نہیں کرتی۔ لیکن ایک پوائنٹ ایسا ہے جس پر آپ سب کا بالکل بھی دھیان نہیں ہے، اور وہ پوائنٹ یہ ہے کہ مجھے ایسا لگتا ہے جو ڈرامے کے اندر رمشا کا کریکٹر ہے آپ کو دکھایا گیا ہے، ہارون کی ایکس جو دوبارہ سے آ گئی ہے، اس کی جو حرکتیں ہیں بہت مشکوک ہیں، اور اس کی بہت سی ایسی مومنٹس ہیں جس میں نے اس بات کا اندازہ لگایا ہے کہ رمشا سلطان سے ملی ہوئی ہے۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ سلطان درانی نے رمشا کو بھی خرید رکھا ہے کہ اس نے ہارون کو کسی طرح اپنی طرف مائل کرنا ہے اور ہارون کے دل میں اس کی بیوی کے لیے نفرت پیدا ہو، اور نگین کو بھی اسی شک و شبہات میں ڈالنا ہے کہ وہ ہارون کے ساتھ لڑے اور دونوں میں سپریشن ہو۔ یہ ہے سلطان کی آخری چال، اور اس کا پروف میں کچھ اس طرح سے دیتی ہوں کہ بہت سے لوگوں نے دیکھا کہ رمشا کو ایکٹنگ کرنی نہیں آتی، لیکن مجھے ایسا لگا جہاں تک یہ ایکٹنگ کر رہی ہے یا روتی ہے یا یہ نوٹنکی کر رہی ہے تاکہ ہارون کے سامنے اچھی بنے۔ دوسرا پوائنٹ، کون سی لڑکی ایسا کرتی ہے مطلب کہ لڑکے کو بلا لے وہ بھی ڈنر پر؟ بہت کم چانسز ہے کہ وہ لڑکی جو پہلے ہی شرمندہ ہو۔ تیسری بات، سلطان درانی کو اس بات کا کیسے پتہ چلا کہ وہ وہاں ڈنر پر ہیں، اور اسی ٹائم پر وہ لڑکا بھی بھیج دیا جس نے تصویریں بنائی ان دونوں کی؟ اس کا مطلب یہی ہوا کہ رمشا بھی ملی ہوئی ہے۔ رمشا نے ہی بتایا ہوگا سلطان درانی کو کہ میں اس طرح سے ہارون سے مل رہی ہوں، جو بھی کرنا ہے، ویڈیو بنانی ہے، پکچر بنانی ہے، آپ بنا لیں۔ ایک اور پوائنٹ، آپ نے ایپیسوڈ میں غور نہیں کیا کہ رمشا نے زبردستی سے ہارون کا ہاتھ پکڑنے کی کوشش کی اور پکڑ بھی لیتی ہے۔ اس چیز کو اچھے سے کیپچر کیا گیا۔ یہ ساری مومنٹ جو رمشا کی طرف سے ہو رہی ہیں، اس بات سے صاف اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ بندی ملی ہوئی ہے۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگلے 2 یا 3 ایپیسوڈ میں آپ کو اچھے سے واضح کر دیا جائے گا۔ جب اس چال کا ہارون اور نگین کو پتہ چلے گا تو نگین کو لگے گا کہ اب بھی سلطان مجھے چھیننے کی کوشش کر رہا ہے، اس کے دل میں میرے لیے پیار نہیں ہے۔ سلطان سے یہ بات بالکل بھی برداشت نہیں ہوگی کہ نگین یہ سوچے شاید وہ اس کو صرف تنگ کر رہا ہے، اس کے لیے پیار نہیں ہے۔ سب سے پہلے وہ یہ کام کرے گا، وہ اپنی ساری دولت جو آلریڈی اس کی بیٹی کے نام ہے، ہو سکتا ہے کہ بیٹی جانے سے پہلے ان کے ہینڈ اوور کر جائے ہارون کے نام پر ساری دولت، اور نگین کو اس بات کا یقین دلانے کے لیے کہ واقعی وہ اس سے پیار کرتا ہے، وہ اس کو حاصل کرنا چاہتا ہے، اپنے کیے پر بہت شرمندہ تھا، اور اس چیز کو ثابت کرنے کے لیے وہ اینڈ پر خودکشی ہی کرے گا۔ مجھے ابھی بھی لگتا ہے اسی طرح کہ سلطان کو اینڈ پر خودکشی کرتے ہوئے دکھایا جائے گا، کیونکہ جتنی زیادہ اس کو حرکتیں کرتے ہوئے دکھایا جا رہا ہے، آپ خود سوچیں کہ کوئی بھی سینس اس بات پر بنتی ہی نہیں کہ ساری حرکتوں کے بعد بھی نگین کو اینڈ پر سلطان کا ہوتے ہوئے دکھایا جائے، اور یہاں پر ہارون ہو جائے پکا پکا رمشا کا۔ بہت ہی ڈرامے کا اینڈ بہت ہی پیتھیٹک ہوگا میری نظر میں۔ آپ نے دیکھا کہ نیکسٹ پرومو میں سلطان درانی کیا کہتے ہیں کہ اپنی بیوی سے جا کے سوری کرنا، کہ کیا ہارون کو ساری بات کا پتہ چل گیا؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ساری بات کا تو نہیں، لیکن یہاں پر جس طرح سے بڑی بہن کو سمجھاتے ہوئے دکھایا گیا ہے نگین کو کہ تم نے بالکل بھی بات شیئر نہیں کرنی، بہت سمجھاتی ہے کہ تم ایسی غلطی کرو گی تو ہارون کو کھو دو گی، لیکن اتنا وہ کہہ چکی ہے کہ سلطان صاحب آئے تھے اور کال بند ہو گئی تھی۔ ہارون کے مائنڈ میں یہ بات چل رہی ہوگی کہ آخر کیوں سلطان اتنی رات کو آئے اور میری بیوی سے بات کرنے، اور ضرور وہ اس چیز کی انویسٹیگیشن کرے گا۔ ہارون نگین سے پوچھے گا کہ تم کیا کہہ رہی تھی کہ سلطان گھر میں آئے تھے؟ وہ کہے گی کہ ہارون سلطان آئے تھے، وہ میرے سے پوچھنا شروع ہو گئے تھے امی اور سسٹر کے بارے میں، کافی کمفرٹیبل لگ رہے تھے تو مجھے اچھا نہیں لگا۔ اس طرح سے نگین بات کو رفع دفع کرے گی۔
ہارون اس بات کی ٹینشن نہیں لے گا، لیکن سلطان کو شک ہو جائے گا کہ ہارون کو کچھ بتایا گیا ہے، اس لیے سلطان بات کو کور کرنے کے لیے کہے گا کہ میں اپنی مسز سے میرا ایکسکیوز کرنا۔ وہ بھی یہی کچھ بولے گا کہ میں بس اس طرح سے ملنے کے لیے گیا تھا کہ سب کچھ ٹھیک ہے نا، کیونکہ تم یہاں پر نہیں تھے اور میں دیکھنا چاہتا تھا کہ آپ کی فیملی کو کسی چیز کی ضرورت تو نہیں۔ اس طرح کی باتیں کر کے سلطان بات کو کور کرے گا۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہی وہ ریزن ہے کہ اپنی بیوی کو جا کر سوری بولنا۔ بس دوستوں، امید ہے میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو پلیز اپنا فیڈ بیک کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اور ہاں، لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ بائے۔